أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. یہ گوٹ ہمارے سامنے ایک آئی ہے جی, گوٹ. اس کے کان کے اوپر یہ بہت بڑا فائبرس ٹیشو تھا, رسولی ٹائپ. تو الحمدللہ بڑے سیفلی طریقے سے یہ نکال دیا گیا ہے اور بلیڈنگ بالکل نہ ہونے کے برابر ہوئی ہے. اور اس میں سب سے بڑی جو سائنس تھی وہ یہی تھی کہ ہم نے سکن کو سیف کرنا تھا. سکن کو ہم نے اگر سیفلی طریقے سے جیسے یہاں پہ نکال سائڈ پہ کر لیا گیا ہے, تو جب سکن ہٹ جاتی ہے تو پھر بلیڈنگ بہت کم ہوتی ہے, کیونکہ وہ جو ٹیشو ہوتا ہے وہ تو بالکل ڈیڈ ٹیشو ہوتا ہے اور اس کو ہم نے ریموو کرنا ہوتا ہے. اگر اس ڈیڈ ٹیشو کو ریموو کرتے ہوئے سکن کٹ جائے تو اس میں بہت ساری وینز ہوتی ہیں اور بہت ساری کیپلریز ہوتی ہیں اور بڑی وین بھی انوالو ہو سکتی ہے, پھر وہ بہت زیادہ ایک ایشو بن جاتا ہے. بہرحال لکیلی الحمدللہ یہ بہت ہی بہتر ہو گیا اور بڑا سیف ہو گیا. جزاک اللہ خیر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم.